السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ امید کرتا ہوں دیکھنے والے تمام دوست احباب بالکل خیر و عافیت سے ہوں گے. الحمدللہ سب دوست کہتے ہیں بھائی ہماری ویڈیو بنائیں اور جو ہم نے نہیں بنوائی ہے اس کی بھی ویڈیو اپلوڈ کریں، لیکن بعض اوقات ٹائم نہیں ہوتا جس وجہ سے اپلوڈ نہیں کی جا سکتی. الحمدللہ کچھ ٹائم ملا تو نیو چیزیں آئی تھیں، ماشاء اللہ خوبصورت رنگس تھی تو میں نے کہا بھائیوں کو دکھاؤں گی. ناری یکوت میں بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے، الحمدللہ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ دل خوش ہو جائے ایسا ڈیزائن تیار کیا. اس کے ساتھ الحمدللہ میں اب آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں بہت خوبصورت کلر زرد عقیق کا، اور ٹیکسچر بھی بڑا خوبصورت، اور رنگ کا ڈیزائن دیکھیں بہت پیارا اور نفیس ہے. یہ میں آپ کو پہن کے بھی دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں بہت سمپل سی انگوٹھی ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو دکھاتا ہوں موئے نجف، بہت خوبصورت بڑا کلیئر پیس، اور یہ دیکھیں اس کا ٹیکسچر اور اس کی رنگ کا ڈیزائن دیکھیں بہت خوبصورت تیار ہوا ہے. اور یہ میں آپ کو پہن کے بھی دکھاتا ہوں، ماشاء اللہ یہ الحمدللہ آپ کی محبت میں سب کچھ. یہ دیکھیں کوان سائز میں بہت خوبصورت فروزہ، الحمدللہ حسینی فروزہ شجری، اور رنگ کا ڈیزائن دیکھیں، اور ماشاء اللہ دیکھیں بہت خوبصورت. ساتھ میں اب آپ کو ایک دکھاتا ہوں عقیق رنگ، بہت ہی ڈفرینٹ اور بہت ہی خوبصورت کام، یہ دیکھیں، اور ماشاء اللہ یہ پہنے ہوئے بھی بہت خوبصورت لگتی ہے. اس کے بعد ایک چورس عقیق ہے بہت پیارا، یہ دیکھیں کلر گریس دیکھیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت، اور یہ رنگ دیکھیں، اور اس کا ڈیزائن بڑا ہی نفیس ہے، آپ کو پسند آئے ایسا ڈیزائن ہے. پھر ایک حسینی فروزہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت دانا، یہ دیکھیں الحمدللہ، اور اس کا ڈیزائن دیکھیں دل خوش ہو جائے ایسا کام ہوا. در نجف قوان شیب میں دیکھیں بہت خوبصورت، دل خوش ہو جائے ایسا دانا، اور اس کی رنگ بھی بڑی خوبصورت ہے، اور یہ پہنا بھی بڑا خوبصورت لگتا ہے. اب ایک اور آپ کو حسینی فروزی کی رنگ دکھائیں، اور اس میں دیکھیں اس کا ڈیزائن اور پتھر بھی دیکھیں ماشاءاللہ نیچرل بہت خوبصورت. اس کے ساتھ یہ ایک گول زرد عقیق ہے، بالکل گول سٹون ہے، اور ڈیزائن بڑا سمپل سا، اور یہ پہنا بھی بڑا خوبصورت لگ رہا ہے، یہ دیکھیں. اب آپ کو ایک دکھاتے ہیں نیچرل روبی کی رنگ، یہ دیکھیں، اور اس کا کام بھی دیکھیں ماشاء اللہ، اور یہ بھی نارمل سائز میں ہے. اور اب آخری انگوٹھی جو کہ حسینی فروزے میں ہے شجری، سمپل اور ڈیسنٹ اور سمپل سا کام ہوا ہوا ہے، اور بالکل بیٹھویں سی رنگ ہے، یعنی کہ جو دوست احباب بیٹھویں رنگ پسند کرتے ہیں بہت خوبصورت. ان انگوٹھیوں میں سے جو بھی آپ کو پسند آئے آپ ہمیں اسکرین شاٹ لے کے بھیج سکتے ہیں واٹس ایپ پہ، انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گی آپ کے سائز کی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ.